ख़वातीन व हज़रात, द हैज़र्ड्स ऑफ लव, मोहब्बत से पैदा होने वाली मुश्किलात, इस अज़ीम जज्बे का व्हेन इट गोज़ रॉन्ग व्हाट हैपन्स। तो आज की गुफ्तगू इस बारे में है कि आपको कैसे पता चलेगा कि ये जज्बा अब ख़राब होना शुरू हो गया, इसके अंदर कुछ ऐसे जरासीम दाखिल हो गए हैं कि अगर इसकी अभी बेखुनी ना की गई तो ये गड़बड़ हो जाएगी। और ये अनवेल मोहब्बत, जिसके बारे में मैंने पिछली वीडियो में आपसे ज़िक्र किया था पिछले हफ्ते, तो ये वो बन जाएगी। और उसके जो साइंस हैं वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कैसे पहले से इन छोटी छोटी चीज़ों की तरफ अगर आप अपनी निगाह रखेंगे तो फिर ये मोहब्बत का अजीम जज्बा ख़राब होने से बच जाएगा, बीमार होने से बच जाएगा। सो हैज़र्ड से बचने के लिए मेरी आज की ये वीडियो है, और उसमें आपको पहुंचाना ये मकसद है कि किन चीज़ों का आप ख्याल रखिएगा और पॉइंट आउट कीजिएगा एज साइंस, तो फिर आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी दोनों के लिए, जो मोहब्बत करने वाले लोग हैं, कि वो जान जाएं कि यहाँ कुछ जरासीम एंटर हो रहे हैं और ये जरासीम इस दूध को ख़राब कर देंगे, ये मीठा बाद में कड़वा बन जाएगा। तो क्या है उसमें? एक तो सबसे बड़ी जो चीज़ है उस पर पहले तो आप खुद गौर कीजिएगा कि कहीं ऐसा आपके पास तो नहीं हो रहा, और फिर दूसरे में भी इसको ढूंढिएगा कि एक शख्स जो कि आपको दुनिया का सबसे इम्पॉर्टेंट इंसान लगता था, जो सबसे हसीन लगता था, जिसके बग़ैर आपका सांस आना आपको मुश्किल लगता था, यानी आपको दिखाई ही कुछ नहीं देता था, अचानक आपको उसके अंदर मुख्तलिफ़ तरह की फ़ॉल्ट्स नज़र आना शुरू हो जाएंगी। अच्छा, फ़ॉल्ट्स तो अब हर शख्स में होती हैं। कौन है जो कि परफेक्ट है भाई? सवाए आइमा मासूमीन के कौन है जो परफेक्ट है? कोई भी नहीं। तो फिर जब आप ढूंढने लगेंगे तो साफ ज़ाहिर है कि उसके अंदर कुछ ना कुछ होंगे मामलात। तो पहले आप सिर्फ उसकी स्ट्रेंथ्स देख रहे थे, तो अब आप ढूंढ के उसकी वीकनेसेस देखना चाह रहे हैं और उसको पॉइंट आउट करना शुरू कर रहे हैं, और ढूंढ रहे हैं कि इसकी कोई कमी बेशी, इसके अंदर कोई कमज़ोरी मुझे नज़र आए तो मैं उसे पॉइंट आउट करूँ। तो ये जो है ना, ये इसका मतलब है कि काम ख़राब होना शुरू हो गया। अच्छा, एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है जिसको मैंने अपनी प्रैक्टिस में देखा कि कहाँ से ये मामला ख़राब होना शुरू होता है, टूटना शुरू होता है। आउट ऑफ द ब्लू आप जिस शख्स से बहुत मोहब्बत करते हैं वो आपको चीज़ों के बारे में गिल्ट राइड्स देनी शुरू कर देगा, ब्लेम करना शुरू कर देगा, तुम्हारी वजह से ऐसे हो गया। पहले क्या सूरत हाल थी हेल्थ में कि सब कुछ जो मैं कर रहा हूँ तुम्हारे लिए कर रहा हूँ, और अब जो मेरी ज़िंदगी में बुरा हो रहा है वो तुम्हारी वजह से हो रहा है। तो आपके अंदर एक एहसास से गुनाह पैदा करना और एक रिग्रेट की कैफियत आपके अंदर पैदा करना कि आपको अपना बुरा लगना शुरू हो जाए, इस तरह के जुमले। तो ये तो अब देखिए ना, ये कैसे ये बढ़ने शुरू हो गया है बीमारी की तरफ। ये अर्ली साइन है। अच्छा, बाज़ मोहब्बत के रिश्तों में आपने देखा होगा कि हेल्दी और रॉबस्ट जो मोहब्बत होती है उसमें एक म्यूचुअलिटी होती है। म्यूचुअलिटी, अच्छा मुझे तो ये रंग अच्छा लगता है, तुम्हें तो ये रंग अच्छा लगता है। तो कोई साल ये तो नहीं होता कि मोहब्बत करने लोग हमेशा एक ही गाना सुनेंगे, हमेशा एक ही रंग के पर्दे घर के लिए ख़रीदेंगे, हमेशा एक ही रेस्टोरेंट जाना चाहेंगे। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होते हैं हमेशा मोहब्बत करने वालों के दरमियान, और वो उसको बड़ा एमिकेबली उसको थ्रू डायलॉग, म्यूचुअल डिस्कशन, वो उसको डिस्कस करना शुरू करते हैं और फिर किसी नतीजे पे पहुंच जाते हैं जो म्यूचुअली एग्रीड होता है। तो यहाँ से जब बीमारी इसमें मोहब्बत की रिश्ते में शुरू होती है तो उनमें से एक शख्स हर दफ़ा हर फैसला खुद करना चाहता है और दूसरे को इग्नोर करना चाहता है, उसको डेसिमेट करना चाहता है, हर फैसला मैं करूँगा। तो भाई, तो फिर वो कहाँ गया वो जो आपकी रिस्पेक्ट थी? वो कहाँ गई वो जो इंटीमेसी थी आपकी? तो ये यहाँ जो दिक्कत आएगी वो ये है कि एक पैटर्न सा बन जाएगा जहाँ हर फैसला एक पार्टनर करता चला जा रहा है और दूसरे से तवक्को रख रहा है कि बस खामोश, चुप। अब देखिए, ये बीमारी की तरफ जाना शुरू हो गया मोहब्बत का सिलसिला। और इमोशनल ब्लैकमेलिंग। अब अगर आपने कुछ कह ही दिया ऐसा जो कि नागवार है, ठीक है,
تو مثلا آپ نے یہ کہہ دیا کہ وہ میں آج شام کو گھر پر نہیں ہوں گی یا ہوں گا جس وقت آپ دفتر سے آئیں گے، تو بس کافی ہے، بغیر یہ پوچھے کہ میں کیوں نہیں ہوں گا یا ہوں گی جب آپ دفتر سے واپس آئیں گے یا آئیں گی. اس کا مطلب ہے کہ تمہیں مجھ سے محبت نہیں، اس کا مطلب ہے کہ دنیا تمہارے لیے زیادہ ضروری ہے، یہ جو تم کام کرنا چاہتی ہو وہ مجھ سے بڑا ہے، یعنی میں دفتر سے آؤں تو تم ہو ہی نا، کوئی تفصیل نہیں جانی ہے آپ نے. تو جو محبت کرنے والے لوگ ہیں وہ ایک دم کسی نتیجے پہ نہیں پہنچتے، لیکن جب بیمار ہونی شروع ہوتی ہے محبت تو وہ جمپنگ ٹو کنکلوژنز کا سلسلہ شروع کر دیتے ہیں. تو وہ جو اب دیکھیے یہ کس طرح سے یہ جو ایکٹیویٹیز جو کہ پہلے جوائنٹلی آپ کرنا چاہتے تھے اور آپ ٹائم اکٹھے گزارنا چاہتے تھے، تو یہاں یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ اچھا بھی کہاں جانے کا ارادہ ہے شام کو جب میں آؤں، تو ایسا ہو سکتا ہے کہ ہم اکٹھے چلیں وہاں. یہاں یہ ہو رہا ہے کہ اچھا تو تم مجھے چھوڑ کے جا رہی ہو، یعنی وہ جو ایک جستجو تھی اکٹھے رہنے کی، اس کی بجائے آپ اس پر ناراض ہیں کہ وہ شخص، یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ وہ جو ایک میں نے عرض کیا تھا نا کہ جو بیمار محبت میں پوزیشن کا ایلیمنٹ آ جاتا ہے، وہ اس طرح سے آنا چاہتا ہے کہ آپ کوئی چیز اکیلے نہیں کرنے کی اجازت آپ کو، جو کچھ بھی ہوگا وہ میری اجازت سے ہوگا اور میرے ساتھ ہوگا، اور اگر میں نہیں ہوں تو پھر وہ بھی نہیں ہوگا. تو اس میں جس وقت آپ تھوڑا سا ڈیٹا دینے کی کوشش کریں گے تو وہ اپنے اس آرگیومنٹ کو وائلنٹ آرگومنٹ میں تبدیل کرنا شروع کر دیں گے. یعنی یہاں جب محبت ٹوٹنے لگتی ہے یا بیمار ہونی شروع ہوتی ہے تو اس کے اندر ایک ایلیمنٹ آف وائلنس آنا شروع ہو جاتا ہے. تو ایک جذبہ تھا نا انٹیمیسی اور حسین اور ٹچ اور خوبصورتی اور لمس اور بہت آہستگی اور ایک بہت نرمی کا جذبہ ہے نا محبت. تو اس کے اندر چیزیں اٹھا کے پٹخنے کا اور توڑنے کا اور برتن توڑنے کا اور گلاس اٹھا کے اور جارز اٹھا کے اور کرسٹل توڑنا، یہ کہاں سے آ گیا محبت میں، اس نرم جذبے میں. تو یہ تب ہوتا ہے جس وقت یہاں وہ جو انٹیمیسی تھی وہ اب ٹوٹنا شروع ہو گئی ہے اور وہاں پر بیماری کی کیفیات ہونی شروع ہو گئی ہیں. اچھا، اب گلٹ رائٹس کس طرح کی؟ آپ اپنے پارٹنر، اپنے دوست، اپنے محبوب، جس سے بھی آپ کو محبت ہے، اب یہ محبت ضروری نہیں ہے کہ دو محبت کرنے والے نوجوانوں کے درمیان ہو، یہ میاں بیوی کی بھی محبت کی بات ہو سکتی ہے، یہ ماں اور بیٹے کی محبت کی بات بھی ہو سکتی ہے، باپ اور بیٹی کی محبت کی بات بھی ہو سکتی ہے، یہ مختلف رشتوں میں، بہن بھائیوں کی محبت میں بھی یہ ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی ایک ان میں سے کوئی ایکٹیویٹی انڈیپینڈنٹلی کر رہا ہے تو بیمار محبت میں جو دوسرا شخص ہے وہ اس بات کو انجوائے کرنے کی بجائے کہ یہ جس کو میں اتنا پیار کرتا ہوں وہ انجوائے کر رہا ہے اپنی اس لائف کو، وہ اسے انسلٹ کے طور پر لیتا ہے اور سمجھتا ہے کہ اسے ایکسکلوڈ کر دیا گیا ہے. اچھا تو اب یہ ماں بول رہی ہے اپنے بیٹے کو، اچھا تم اکیلے جاؤ گے، ماں کو پیچھے چھوڑ جاؤ گے، اکیلے دوستوں میں گھومنا، پوری شام وہیں وقت گزارنا اپنے دوستوں کے ساتھ، ہم تو کچھ ہے ہی نہیں، ہم جو تمہیں دنیا میں لے کر آپ کو گلٹ رائٹس دے رہے ہیں بیٹے کو. اب ابا جو ہیں، اچھا تو یعنی کہ جب میں آؤں گا، اچھا ایک ہی تو دن ہوتا ہے میرا تم لوگوں کے ساتھ، اور اتوار کو تم اپنی سہیلیوں کے ساتھ چلی جاؤ گی سیر کرنے کے لیے ابا کو چھوڑ کر، پھر ٹیکے لگا رہے ہیں گلٹ کے. تو اور یہ سب کچھ کس لیے ہو رہا ہے؟ محبت میں. لیکن یہ وہ محبت ہے جو آہستہ آہستہ بیماری کی طرف لے جا رہی ہے. سو یہ جو ایک اپنے پیار کرنے والوں کو اور ان کے عمل کو ایک ڈیڈ کو مس ڈیڈ بنا دینا ہے، بجائے اس کے اس ڈیڈ کو انڈرسٹینڈ کرنا، ایکسیپٹ کرنا، اس کو جوائن کرنا یا اس کو انجوائے کرنا کہ یہ جو شخص مجھے جس سے محبت ہے یہ انجوائے کر رہا ہے لطف، تو اس کے لطف کو اپنا لطف بنا لینا، اس کی بجائے جس وقت یہ کیفیت آنی شروع ہو جاتی ہے کہ اس کا لطف آپ کے لیے عذاب اور تکلیف دہ بننا شروع ہو جاتا ہے، تو یہ مطلب ہے کہ اب بیماری کی طرف چل پڑا یہ سلسلہ محبت کا. یہ جو میں نے سائنس بتائیں اس کے علاوہ بھی بے شمار ہیں، لیکن میں یہاں بہت وہ سٹل چیزیں ہیں جو اگر آنی شروع ہو جائیں اور آپ ان کو ایڈریس کر لیں کہ یار یہ تو ہم نے ایک ویڈیو میں سنا تھا کہ یہ جو بیہیویئر ہے کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے، تو یہ کہیں ہماری محبت بیمار تو نہیں ہونا شروع ہو گئی. ہر رشتے کی بات کر رہا ہوں میں، ہر رشتے کی محبت کی بات کر رہا ہوں.
یہ سائنس ہر رشتے کی محبت میں ارلی سائنس ہیں، اور اگر آپ انہیں پہچان لیں اور جان لیں تو یہ عظیم جذبہ دوبارہ سے پیوریفائی ہو جائے گا، اور زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گا، اور بیمار ہونے سے بچ جائے گا۔